बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रान किरामी अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि उस्मान अव्वल जो कि उस्मानी सल्तनत उस्मानिया के बानी समझे जाते हैं, उनकी फतूहात और उनके जो इक़दामात थे उनके बारे में बात की थी। उनकी वफ़ात के बाद उनके बेटे सुल्तान और ख़ान बिन उस्मान ने जब सल्तनत संभाली और उन्होंने क्या क्या इक़दामात किए, क्या फतूहात की, आज की वीडियो में इसी पे बात करेंगे। तो चलें जी शुरू करते हैं। उस्मान की वफ़ात के बाद इसका बेटा और ख़ान तख्त नशीन हुआ और हुकूमत और फतूहात में अपने ही वालिद की पॉलिसी को इख्तियार किया। 727 हिजरी बमुताबिक 1327 ईस्वी में इसके हाथों निकोमीडिया फ़तह हुआ। ये इस्तांबुल के करीब एशिया कोचक के शुमाल मगरब में वाक़ एक शहर है जिसका मौजूदा नाम अजमेत है। और ख़ान ने यहाँ पहली बार उस्मानी यूनिवर्सिटी कायम की और दाऊद कैसरी को इसका प्रिंसिपल मुकर्रर किया, जो उस्मानी उलमा में बड़ी शोहरत रखते थे और उन्होंने मिस्र से उलूम की तहसील की थी। और ख़ान ने अपने दौर के तकाज़ों के मुताबिक एक लश्कर भी तश्कील दिया और इसे मुस्तकिल लश्कर की हैसियत दी। सुल्तान और ख़ान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बिशारत को पूरा करना चाहते थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह कुस्तुनतुनिया के बारे में दी थी। उन्होंने एक नहायत ही अहम हिकमत अमली तरतीब दी जिसके मुताबिक बैज़ंती और दारुल हुकूमत का यकबारगी मशरिक़ मगरिब दोनों से मुहासरा करना था। इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए और ख़ान ने अपने बेटे और वली-अहद सलमान को भेजा कि वो तंग नाए दर्द नील को अबूर करके बाद मगरबी गोशों में मौजूद मकामात पर कब्ज़ा कर ले। 758 हिजरी में सुलेमान ने रात के अंधेरे में 40 मुसलमान घोड़सवारों के साथ इस तंग नाए को अबूर किया। मगरबी किनारे पर पहुंचकर लंगर अंदोज़ रूमी कश्तियों पर कब्ज़ा किया और इन्हें मशरक़ी किनारे पर ले आया। यही वजह ये थी कि उस्मानियों के पास इस दौर में बहरी बेड़ा नहीं था क्योंकि इनकी सल्तनत अभी तक अपने इब्तदाई मराहल में थी। मशरक़ी किनारे पर पहुंचकर सुलेमान ने अपनी फ़ौजियों को हुक्म दिया कि वो इन कश्तियों में सवार होकर यूरोपी साहिल पर पहुंच जाएं। सो ऐसा ही हुआ। मुसलमानों ने यूरोपी साहिल पर पहुंचकर किला तरनब की बंदरगाह गलिपोली, जिसमें किला जनाकला, अबसाला और रोदस्तो वाक़े थे, पर कब्ज़ा कर लिया। ये तमाम शहर और किले तंगनाए दर्द नील पर वाक़े थे और जनूब से शुमाल की तरफ दूर तक फैले हुए थे। इस तरह सुल्तान ने एक बहुत ही बड़ा इक़दाम किया जिससे हर इस शख्स को फ़ायदा पहुंचा जिसने फ़तह कुस्तुनतुनिया के लिए कोशिश की। जदीद लश्कर की तासीस यंग चरी सुल्तान और ख़ान की ज़िंदगी का एक अहम कारनामा इस्लामी लश्कर की तासीस और इसे एक ख़ास फ़ौजी निज़ाम का पाबंद बनाने के लिए मनसूबाबंदी करना था। यह लश्कर कई यूनिटों में मुनक़सिम था। हर यूनिट में 10, 100 या 1000 सिपाही थे। माल गनीमत का खम्स यानी 5वां हिस्सा इस लश्कर पर खर्च होता था। ये एक बाकायदा फ़ौज थी। इससे पहले सिर्फ जंग के लिए लोगों को रज़ा कराना जमा करते थे, किसी बाकायदा फ़ौज का इंतज़ाम नहीं हुआ था। और ख़ान ने इस लश्कर के लिए छावनियाँ बनाई जहाँ इन्हें जंग की ट्रेनिंग दी जाती थी। उन्होंने एक और लश्कर का इजाफ़ा भी किया जो इनकशारिया के नाम से पहचाना जाता है। इसमें इन 9 मुसलमानों को भर्ती किया गया जो सल्तनत की हदूद के वसी होने की वजह से उस्मानी सल्तनत के शहरी बन गए थे और गैर मुस्लिम इस्लाम दुश्मन कुव्वतों के साथ जंग में मुसलमानों की कामयाबियों और मफतूआ इलाकों में बसने वाले लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद के इस्लाम में दाखिल होने की बदौलत काफ़ी तादाद में इस्लामी कलमे रो में आबाद थे। और ख़ान ने इन्हें मुस्लिम सपा में शमूलियत की दावत दी और इस्लाम की इशाअत के सिलसिला में इनकी खिदमात हासिल की। इस्लाम कबूल करने के बाद इन 9 मुस्लिमों को दीनी तालीम दी जाती थी और जब इनकी फ़िक्री और हरबी तालीम व तरबियत मुकम्मल हो जाती तो इन्हें मुख्तलिफ़ जहादी मराकज़ में भेज दिया जाता। उलमा और फ़ुक़हा ने अपने सुल्तान और ख़ान से मिलकर ये कोशिश की कि इनके दिल में जज्बा जहाद, हिफाजत दीन और फतूहात का शौक़ और शहादत फ़ी सबिलिल्लाह की मोहब्बत पैदा की जाए। इसलिए जब वो किसी मैदान में या जंग में उतरते तो इनका नारा होता था शहीद या गाज़ी। कई मुतसिब नाम तारीख़ निगारों का ख्याल है कि इन शारी फ़ौज नसरानियों के इन बच्चों से बनाई गई थी जो इनके वालिदैन से छीनकर जबरन मुसलमान बनाए गए थे। कहते हैं कि इसके लिए बाकायदा एक निज़ाम और कानून था। इनके ख़्याल में इस निज़ाम को
दफ्तरी निज़ाम कहते थे। इनके बकौल इस निज़ाम के मुताबिक नसरानियों से बच्चों की सूरत में इस्लामी शरई टैक्स लिया जाता था, जिसे बच्चा टैक्स का नाम दिया जाता था और कभी इसे बच्चों का टैक्स कहा जाता था। इस कानून के तहत मुसलमान इस बात को मजाज थे कि वो हर शहर और नसरानी देहात से माल गनीमत में खम्स के तौर पर 5 बच्चों को पकड़कर ज़बरदस्ती मुसलमान बना लें। इन मुतसिब तारीख़ निगारों में जिन्होंने हकीकी मुनसिख करने की कोशिश की, कारखल, बरोकलमान, जिबून्स और जिब के नाम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। हालांकि हकीकत ये नहीं, असल सूरत हाल ये है कि इनके मज़ऊमा निज़ाम में, जिसके तहत मुसलमान बच्चों की सूरत में टैक्स लेते थे, एक झूठी कहानी है जिसे और ख़ान और मुराद ख़ान बिन और ख़ान की तारीख़ में ज़बरदस्ती दाखिल किया गया है और बाद में आने वाले तमाम उस्मानियों को इसकी वजह से मुर्द इल्ज़ाम ठहराया गया। बात सिर्फ इतनी सी है कि दौलत उस्मानिया ने नसरानियों के इन बच्चों की कफ़ालत का बाज़ाब्ता इंतज़ाम कर रखा था, जो मुसलसल लड़ाइयों की वजह से यतीम रह जाते थे और इनका कोई पुरसान हाल नहीं होता था। इस्लाम, जो दौलत उस्मानिया का दीन था, बच्चों की सूरत में टैक्स लेने की किसी सूरत इजाज़त नहीं देता था। ये महज इल्ज़ाम है जो दर हकीकत मुतसिब नसरानी मौरखीन की इस्लाम दुश्मनी की गमाज़ी करता है। जंगों और मार्कों की वजह से बच्चों की एक बड़ी तादाद अपने माँ बाप से बिछड़ जाती थी। मुसलमान हुक्मरान उस्मानियों ने अपने तमाम बच्चों जिनके माँ और बाप इनसे बिछड़ गए, वो मफ्तूहा शहरों के गली कूचों में आवारा फिर रहे थे, की कफ़ालत का एहतमाम किया, इनके रोशन मुस्तकबिल की इन्हें ज़मानत मुहैया की और रोशन मुस्तकबिल की दायमी ज़मानत इस्लाम के अलावा किसी और दीन में मौजूद है। अगर मुसलमान इस बात के हरीज़ थे कि आवारा गर्दी का शिकार बच्चे इस्लाम को अपना गले का जेवर बनाएं, तो सिर्फ़ इस बात पर इन्हें ये झूठे लोग ये इल्ज़ाम दे सकते हैं कि मुसलमान बच्चों को इनके माँ बाप से ज़बरदस्ती छीनकर इन्हें जबरन मुसलमान बना लेते थे। अफसोस तो इस बात का है कि इस कज़ब बयानी, इल्ज़ाम तराशी, सफ़ेद झूठ और बहतान अजीम की कलई खोलने की बजाय बाज़ मुस्लिम तारीख़ निगार अपने स्कूलों और कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में इसका बाकायदा दर्स देते हैं और वो इसे इसी अंदाज में अपने तलबा के सामने बयान करते हैं कि गोया एक मुसलमा हकीकत और खुली सच्चाई है। बहुत से मुसलमान तारीख़ निगार ऐसे हैं जिन्होंने इस मुतसिब मौरखीन की कुतब से बहुत ज़्यादा असर कबूल किया है और इनमें से बात तो ऐसे हैं जिनकी इस्लाम दुश्मनी कोई ढकी छुपी बात नहीं। सो ये लोग इस बहतान का अपनी किताबों में बार बार तज़किरा करते हैं। इन में से एडवोकेट मौरख मोहम्मद फरीद बेग अपनी किताब अल-दौला अल-आलियात उस्मानिया में, डॉक्टर अली हसन अपनी किताब में तारीख़ अल-दौला उस्मानिया, मौरख मोहम्मद कुर्द अली अपनी किताब ख़तत अल-शाम में, डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अपनी किताब मुहादरात फ़ी तारीख़ अल-शोब अल-इस्लामिया में और डॉक्टर अब्दुल करीम गरीबिया अपनी किताब अल-अरब अल-अतराक में इस बहतान का बार बार इयादा करते हैं। हकीकत ये है कि ये कहानी महज झूठ, अफ्तरा परदाजी और इल्ज़ाम है और इसकी दलील किसी मुस्लिम किताब में नहीं। सिर्फ़ मुस्तशरिकीन की तहरीरें इस कहानी का माखज़ हैं कि मुसलमान नसरानियों से बच्चों की सूरत में टैक्स लेते थे और एक कानून के तहत शहरों और देहातों से बच्चों को इनके वालिदैन से ज़बरदस्ती छीना जाता था। ऐसे मुतसिब मुस्तशरिक उलमा में जब नसरानी मौरखीन सोमोफेल और बरोकलमान के नाम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। ये ऐसे लोग हैं कि इस्लामी नज़रिया हयात और तारीख़ इस्लाम के बारे इनके अज़ैम के बारे में हम इत्मीनान का इजहार नहीं कर सकते। ये मुस्लिम तारीख़ को जानबूझकर मसनख़ करना चाहते हैं और इसी तरह आने वाली मुस्लिम नस्लों को अपनी ताबनाक तारीख़ से मुतनफ़र करना चाहते हैं। जिन बच्चों को ख़ुसूसी जहादी तरबियत दी जाती थी वो नसरानी नहीं थे, बल्कि इन मुसलमान वालिदैन के बच्चे होते थे जो नसरानियत तर्क करके इस्लाम कबूल कर लेते थे और इस्लाम को बतौर हयात
اور اسلام کو بطور حیات بخوشی اپنا لیتے تھے۔ یہ لوگ بخوشی اپنے بیٹے حاکم وقت کی خدمت میں پیش کر دیتے تھے تاکہ ان کی اسلامی اصولوں پر تعلیم و تربیت ہو سکے۔ رہے باقی بچے تو ان کا تعلق ان بچوں سے ہوتا تھا جو جنگوں میں یتیم رہ جاتے تھے اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا تھا۔ دولت عثمانیہ ایسے بچوں کو اپنا لیتی تھی اور ان کی اسلامی اصولوں پر تربیت کرتی تھی۔ اور خان بن عثمان نے جو جدید لشکر تشکیل دیا، در حقیقت وہ ایک باضابطہ لشکر تھا جو ہر وقت قطع نظر حالت جنگ و امن کے جنگ کے لیے تیار اپنی چھاؤنی میں موجود رہتا تھا۔ اس لشکر میں شاہی خاندان کے افراد کے علاوہ اس گروہ کے مجاہد جو ہر وقت جہاد کی دعوت دینے والے کی آواز پر لبیک کہنے کے لیے تیار رہتے تھے، اور امرائے روم اور ان کے لشکری جن کے دل میں آسمان کا نور سمایا ہوا تھا اور وہ بہت اچھے مسلمان تھے، سب لوگ شامل تھے۔ اور خان جو ہی اس لشکر کی تعظیم سے فارغ ہوا تو فوراً ایک عالم دین جو نہایت پارسا، صاحب یقین و تقوی تھے کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے دعائے خیر کی درخواست کی۔ یہ عالم ربانی الحجاج بختاش تھے۔ یہ عالم دین بادشاہ سے مل کر بہت خوش ہوا اور ایک سپاہی کے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا کی، اللہ تعالیٰ انہیں سرخرو کرے، ان کی تلواروں میں تیزی اور کاٹ پیدا کرے اور انہیں ہر اس معرکے میں فتح سے ہمکنار کرے جس میں وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے اتریں۔ پھر وہ عالم دین اور خان کی طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا، آپ اس لشکر کا کوئی نام بھی رکھا ہے کہ نہیں؟ بادشاہ نے عرض کیا، حضور اس کا میں نے کوئی نام تجویز نہیں کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ اس کا نام ینگ چری ہے، جس کا مطلب ہے نیا لشکر۔ اس نئے لشکر کا جھنڈا سرخ رنگ کے کپڑے کا تھا جس پر ہلال بنا ہوا تھا۔ ہلال کے نیچے تلوار کی تصویر تھی جس کو یمن و برکت کے لیے ذوالفقار کا نام دیتے تھے۔ ذوالفقار حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار تھی۔ اور خان کے بھائی علاء الدین صاحب فکر آدمی تھے، علم شریعت کا صحیح فہم رکھتے تھے اور زہد و ورد اور تصوف میں مشہور تھے۔ جب بیزنطینیوں کے ساتھ مقابلوں کا سلسلہ دراز ہو گیا اور جہادی ذمہ داریاں بڑھ گئیں تو اس نئے لشکر میں اضافہ کر دیا گیا۔ سلطان نے ترک اور ان بیزنطی جوانوں کا انتخاب کیا جو مسلمان ہو چکے تھے اور ان کا کردار اچھا تھا، اور انہیں نئے لشکر میں بھرتی کر دیا۔ پھر ان کی اسلامی اصولوں پر جہادی تربیت کی اور یوں نئے لشکر کی تعداد بڑھ گئی، کئی ہزار مجاہدین تک پہنچ گئی۔ اور خان اور علاء الدین اس بات پر متفق تھے کہ نئے لشکر کی تشکیل کا مقصد اور ہدف بیزنطینیوں کے خلاف سلسلہ جہاد کو قائم رکھنا اور اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے ان کے علاقوں کو زیادہ سے زیادہ اپنے کلمہ رو میں شامل کرنا ہونا چاہیے، اور ان بیزنطینیوں سے استفادہ کرنا ہوگا جو ترویج اسلام کی مہم میں مسلمان ہو چکے تھے۔ نیز ان نو مسلموں کو اسلام میں جہاد کی تربیت دینا اور ان کے دلوں میں اسلامی تہذیب و تمدن کا شوق اور جہاد فی سبیل اللہ کا جذبہ پیدا کرنا تھا۔ الغرض سلطان اور خان نے کسی ایک بھی نصرانی بچے کو اس کے ماں باپ سے نہیں چھینا اور ایک بھی نصرانی بچے کو اسلام قبول کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا۔ بروکلام اور جیبونز جو کچھ گمان کرتے ہیں وہ بخلاہٹ اور جھوٹ ہے، وہ کھلا جھوٹ ہے اور بہتان ہے۔ ہماری تاریخ کی کتابوں کو اس طرح کے بے بنیاد الزامات سے پاک ہونا چاہیے۔ علمی امانت اور اسلامی بھائی چارہ کا تقاضا یہ ہے کہ ہر غیرت مند مسلمان، بالخصوص علماء، تعلیم یافتہ طبقہ، مفکرین، مورخین، اساتذہ، محققین اور اخباری نمائندگان اس جھوٹ کی کلئی کھولیں اور عثمانیوں پر لگائے جانے والے جھوٹے الزامات اور شبہات کا رد کریں۔ یہ ان کے ذمہ ایک فرض ہے جسے انہوں نے اتارنا ہے۔ مستشرقین نے اس کذب بیانی کا اس زور سے پروپیگنڈا کیا کہ یہ ایک ناقابل تردید حقیقت دار چکی ہے جس پر گویا کسی اختلاف مناقشے کی ضرورت نہیں۔ اور خان کی داخلہ اور خارجہ پالیسی۔ اور خان کے تمام غزوات رومیوں کے خلاف تھے، لیکن 736 ہجری بمطابق 1336 عیسوی میں کراسی کے
امیر کی وفات کا واقعہ پیش آیا۔ کراچی ان امارات میں سے ایک تھی جن کی بنیاد سلاجقہ روم کی سلطنت کے کھنڈرات پر رکھی گئی تھی۔ والد کی وفات کے بعد بھائیوں میں سلطنت کے لیے نزاع پیدا ہوا اور خان نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا اور اس امارات پر قبضہ کر لیا۔ یہ بات نوزائیدہ دولت عثمانیہ کے اہداف میں شامل تھی کہ ایشیا کوچک میں سلاجقہ روم کی سلطنت کی وراثت حاصل کی جائے اور جو علاقے ان کے زیر نگی رہ چکے تھے ان پر غلبہ حاصل کیا جائے۔ اسی وجہ سے محمد فاتح کے دور میں حکومت ان کے اور دوسرے اماراتیوں کے درمیان چپکلش چلتی رہی، حتیٰ کہ پورا ایشیا کوچک عثمانی سلطنت میں شامل ہو گیا۔ استحکام سلطنت کے لیے اور خان نے اصلاحی اور عمرانی امور کی طرف توجہ مبذول کی، نئے نظام سلطنت کو نئے خطوط پر استوار کیا، فوجی طاقت کو بڑھایا، مساجد تعمیر کی، علمی ادارے قائم کیا اور ان پر بہترین علماء اور اساتذہ کو نگران مقرر کیا۔ پورے ملک میں ان علماء کو بڑی قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ ہر دیہات میں مدرسہ تھا اور ہر شہر میں کالج تھا جس میں علوم نحو، تراکیب لغویہ، منطق، فزکس، فقہ، لغت، علم بدیع، علم البلاغہ، علم ہندسیہ، علم فلکیات اور جدید علوم کے ساتھ قرآن کریم کا حفظ، تفسیر، سنت، علم فقہ اور علم العقائد بھی پڑھائے جاتے تھے۔ کراچی کی امارات پر غلبہ پانے کے بعد 20 سال تک اور خان نے کسی علاقے پر چڑھائی نہیں کی۔ 20 سال کا یہ عرصہ ملکی نظم و نسق کو بہتر بنانے، شہروں کے انتظامی امور کو نئے خطوط پر استوار کرنے اور فوجی تنظیم نو میں گزار دیے۔ اس عرصے میں اور خان نے ملک کے کونے کونے میں امن عامہ کی صورتحال کو بہتر بنایا، مسجدیں تعمیر کی اور ان کی ضروریات کے لیے محکمہ اوقاف تشکیل دیا اور ایسے وسیع پبلک ادارے بنائے جو اور خان کی عظمت شان، تقوی اور دانائی کا پتہ دیتے ہیں۔ انہوں نے اپنی سلطنت کی توسیع کے لیے جنگ پر جنگ کرنے کی پالیسی اختیار نہیں کی، بلکہ اپنے زیر نگی علاقوں میں حکومتی اتصال کے حریص رہے اور ہر وہ علاقہ جو فتح کیا اس پر شہری، عسکری، تربیتی اور ثقافتی چھاپ لگانے کی کوشش کی۔ اسی وجہ سے ہر نئی زمین ان کی سلطنت کا اٹوٹنگ بن گئی اور باہمی اتحاد یگانگت کی وجہ سے ایشیا کوچک میں سلطنت عثمانیہ کے علاقے ایک مثال بن گئے۔ یہ چیز اور خان کی فراست سلطنت کی تعمیر و ترقی میں تدریج کی پالیسی کو مکمل طور پر اپنانے، تہذیب کے قیام اور معاشروں کے احیاء کی بہت بڑی دلیل ہے۔ اور خان داخلی امن و استحکام سے فارغ ہوا ہی تھا کہ دولت بیزنطینہ کے اندر حکومت کے بارے میں جھگڑا پیدا ہو گیا اور شہنشاہ کونستانتینوس نے اپنے مخالف کے مقابلے میں اور خان سے مدد طلب کی۔ سلطان کے لیے یہ بہت ہی عام موقع تھا۔ انہوں نے یورپ میں عثمانی نفوذ کو مستحکم کرنے کے لیے اپنی فوجیں روانہ کر دی۔ 1358 عیسوی میں تراکیہ کے شہر میں زلزلہ آیا اور اس زلزلے نے گالیپولی کی دیواریں ہلا کر رکھ دیں، جس کی وجہ سے یہاں کی آبادی علاقہ چھوڑنے پر مجبور ہو گئی۔ عثمانیوں کے لیے اب شہر میں داخل ہونا بالکل آسان ہو گیا۔ بیزنطی شہنشاہ نے بہت احتجاج کیا لیکن بے سود، اور خان نے جواب دیا۔ عنایت ربانی نے شہر کے دروازے اس کی فوج پر کھول دیے اور کچھ ہی عرصہ میں گالیپولی کا شہر یورپ میں عثمان کا ہر اول دستہ بن گیا۔ وہ اولین حملے جو جزیرہ نما بلقان کی فتح پر منتج ہوئے اسی شہر سے کیے گئے تھے۔ جب ہینا پنجم بالیولوجس بیزنطہ کا واحد حکمران بنا تو اس نے یورپ میں سلطان کی تمام فتوحات کو تسلیم کر لیا، اس شرط پہ کہ سلطان قسطنطنیہ تک رسد اور خوراک پہنچنے کو آسان بنائے گا۔ اور خان نے بہت سے مسلمان قبیلوں کو اس غرض سے ان علاقوں میں بھیجا کہ وہ اسلام کی تبلیغ کریں اور یورپ سے عثمانیوں کے انخلاء کو نصرانیوں کے لیے ناممکن بنا دیں۔ وہ عوامل جن کی بدولت اور خان اپنے مقاصد میں کامیاب ہوا۔ اور خان کا مرحلہ وار آگے بڑھنا اور اپنے والد عثمان کی کوششوں سے استفادہ کرنا، نیز مادی اور معنوی امکانات کی موجودگی جو جوانا طول کے علاقوں پر فتح اور ان پر عثمانیوں کے تسلط میں معاون ثابت ہوئے،
اور خان کی کوششیں امتیازی حیثیت رکھتی ہیں۔ اس نے اپنی سلطنت کی توسیع کے لیے جو اقدامات کیے وہ مرحلہ وار فیصلہ کن تھے۔ عالم مسیحیت کو اس بات کا احساس تک نہ ہوا کہ یہ سلطنت یورپ کی طرف بڑھ رہی ہے۔ انہیں اس بات کا احساس اس وقت ہوا جب مسلمانوں نے سمندر کو عبور کیا اور غالیبولی پر قبضہ کر لیا۔ بلقانیوں اور عثمانیوں کے درمیان جو دو روبرو لڑائیاں ہوئیں، ان میں عثمانیوں کو جو امتیاز حاصل تھا وہ بھی ان کی کامیابی کا ایک اہم محرک ہے۔ عثمانیوں کی صفوں میں اتحاد تھا، دینی اور فکری لحاظ سے ایک تھے۔ بیزنطی سلطنت مرحلہ عظم حلال میں تھی۔ بیزنطی معاشرہ سیاسی انتشار اور دینی و معاشرتی گراوٹ کا شکار ہو چکا تھا، اس چیز نے اس سلطنت کو اپنی ہی سلطنت میں ضم کرنا عثمانیوں کے لیے آسان بنا دیا۔ بیزنطینہ بلغاریہ، سربیا اور ہنگری کی حکومتوں کے درمیان عدم اعتماد نے مسیحی محاذ کو کمزور بنا دیا تھا، اس لیے اکثر اوقات عثمانیوں کے خلاف سیاسی اور عسکری اتحاد قائم کرنے میں یہ لوگ ناکام رہے۔ روما اور قسطنطنیہ کے درمیان دینی اختلافات یعنی کیتھولک اور آرتھوڈکس فرقوں کی چپکلش، یہ دونوں فرقے کافی مقبولیت حاصل کر چکے تھے اور ان کے حلقہ ہائے اثر خاصے مستحکم ہو چکے تھے۔ اس فرقہ بندی نے فریقین کے دلوں میں شدید نفرت پیدا کر دی تھی۔ عثمانیوں کا جدید فوجی نظام جسے نظریاتی بنیادوں، تربیتی منہج، ربانی اہداف کے مطابق تشکیل دیا گیا تھا اور اس کی نگرانی عثمانیوں کے بہترین قائدین کر رہے تھے۔